اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ مقبول فرمائے اللہ تعالیٰ لہذا امیر شیخ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں فرمائیں لگے مخلوق میں اس وقت تک امن قائم نہیں ہو سکتا جب تک اس میں خالق کا نظام کو نافذ نہ کی جائے بلے دائیں بائیں جاتے ہیں ٹھوکرے کھاتے ہیں رب کا نظام نافذ کریں جو اللہ تعالیٰ کے احکام ہیں ان کو اپنے سینے سے لگائیں الحمدللہ دائیں بائیں جانے کیا ضرورت ہے سوائے ٹھوکرے کھانے کچھ نہیں ملے گا آپ کو اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی فرمائے اللہ اپنی مہربانی فرمائے اللہ تعالیٰ